কান্না রায়ত ওয়াকিবনে আমি রাসূলুল্লাহ ফকুলতু নাম হা হুয়া মা ওয়ালাদাইকা তাহতাল কিসার ফাকবাল আলিয়ুন আলাইহিস সালাম নাহবাল কিসার ফাকাল আসসালামু আলাইকা ইয়া রাসূলুল্লাহ ইয়াতাযানু লি আন আকুনা মাকুম তাহতাল কিসার قال له وعليك السلام يا قيب يا وسيع وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك ودخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا بتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك ودخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرفي الكساء وهما بيده اليمنى إلى السماء فقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وعامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم واجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي اني ما خلقت سماء مبنية ولا ارضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري الا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا قال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي والذي باسني بالحق نبيا مصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي إذن ما الله فزنا وفاز شيتنا ورب الكعبة فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي باسني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما
ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي نذم الله فوزنا وسعدنا وكذلك شيتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد وآل محمد. سوال ہے تو فقط یہ کہ کربلا کیا ہے, سوال ہے تو فقط یہ کہ کربلا کیا ہے, ہے جلوہ گر جو پسے پردہ وہ خدا کیا ہے, ہونے کا کن کن کی ابتدا کیا ہے, یہ مہر و ماہ کی گردش کا سلسلہ کیا ہے, کھلے تو کیسے کھلے کہ یہ ماجرا کیا ہے, سوال ہے تو فقط یہ کہ کربلا کیا ہے. اب میں دعوت خطاب دوں اب جناب شہزاد خان صاحب سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ سیدہ میں, بارگاہ حسنین میں, بارگاہ غازی میں اپنے حضرانہ کی طرف پیش کریں, درود پڑھیں میرے بابا سے بلند. اللہم صلی علی سلوات بابا سے بلند پڑھ لیجیے. منقبت کے چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کی, ایک سلوات پڑھ لیجیے گا بابا سے بلند. حسین کا اختیار کیا ہے, یہ کون جانے یہ کون پائے, حسین کا اختیار کیا ہے, یہ کون جانے یہ کون پائے, حسین کیسے سمجھ سکو گے, حسین کیسے سمجھ سکو گے, خدا سے کہہ دو زمین پہ آئے, حسین کا اختیار کیا ہے, یہ کون جانے یہ کون پائے, ملے جو راحت کو ساتھ بیٹے, صدا خدا کی یہ آ رہی ہے, حسین کی ہے یہ اپنی مرضی, فلوں پہ لے کے یا پھر مٹائے, حسین کی ہے یہ اپنی مرضی, فلوں پہ لے کے یا پھر مٹائے. اور بڑا خوبصورت شعر یہ کلام جو پڑھ رہا ہوں بہلول بھائی کا ہے, آپ سب کی سماعت, ایک سلوات پڑھ دیجیے گا بابا. حسین میں کمال دیکھا, چراغ جس نے تھا ایک بجھایا, چراغ جس نے تھا ایک بجھایا, وہی بہت دیے جلائے, چراغ جس نے تھا ایک بجھایا, وہی بہت دیے جلائے, حسینیت ہو جہاں پہ روشن, وہاں چراغ کی کیا ضرورت, حسینیت ہو جہاں پہ روشن, وہاں چراغ
بجایا چراغ اس نے چراغ سورج کو کیا دکھائے تبھی بجایا چراغ اس نے چراغ سورج کو کیا دکھائے اور بڑا خوبصورت شعر کے نبی کے سجدے حسین وہ ہے حسین وہ ہے کہ جس کے آگے خدا کی وحدت نہ سر اٹھائے حسین وہ ہے کہ جس کے آگے خدا کی وحدت نہ سر اٹھائے ہزار کوشش کلیم سے بھی نہیں ملا ہے ہزار کوشش کے بعد جو بھی کلیم سے بھی نہیں ملا ہے حسین کربلا کے پن میں وہی خدا جان سے ملا ہے حسین کربلا کے بل میں وہی خدا جان سے ملائے حسین کا اختیار کیا ہے یہ کون جانے یہ کون پائے صرف ایک قصہ منقبت کا شمار ظاہر صاحب کی حکم کے مطابق جو کہا گیا ہے وہ کروں کروں میں کیسے ادا شکریہ حسین تیرا کیسے ادا شکریہ حسین تیرا میں کر رہا ہوں سنا میں کر رہا ہوں سنا شکریہ حسین وہ تیرا آخری سجدہ بچا گیا تو ہی وہ تیرا آخری سجدہ بچا گیا تو ہی یہ کہہ رہا شکریہ حسین تیرا کروں میں کیسے ادا شکریہ حسین تیرا سلوات ہو سلوات حکم کے مطابق کیے ہیں شملے دو قتل ایک خنجر سے کیے ہیں شملے دو
سے لہو حسین کا پوچھا بہن کی چادر سے کیے ہیں شمر نے غریب سہارا وہیں روتے روتے مر جاتا غریب سہارا وہیں روتے روتے مر جاتا بہن اٹھا کے لاتی جو لاش اکبر سے کیے ہیں شمر نے کسی نے بالوں سے پکڑا کوئی اٹھا کے چلا کسی نے بالوں سے پکڑا کوئی اٹھا کے چلا سر حسین کو مارا کسی نے پتھر سے کیے ہیں شمر نے لبے حسین پہ ہنس ہنس کے مارتا تھا چھڑی لبے حسین پہ ہنس یزید کھیلنا تھا حسین کے سر سے کیے ہیں شمر نے دو آواز بلند تر سلام پڑھ میں تو آواز بلند اللہم صلی اللہ. اب میں دعوت خطاب دوں گا رفیق خان صاحب سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ سیدہ میں اپنا نذرانے کی طرف پیش کریں. درود پڑھے میں تو آواز بلند اللہم Yeah.
حسین سے ہے آگہی کمال، اب تک حسین بانٹ رہا ہے وہی کمال۔ توحید کی حسین سے ہے آگہی کمال، اب تک حسین بانٹ رہا ہے وہی کمال۔ اور سجدے میں سر جھکا ہوا، نیزے پہ سر بلند، اقرار بھی کمال ہے انکار بھی کمال۔ اسی کے ساتھ میں دعوت خطاب دوں گا جناب حسین اکبر صاحب سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ سیدہ میں جنت اپنا نذرانے کی عزت پیش کریں، ہم قیامت کے لیے درود پڑھ لیں۔ مگر آواز بلند صلوات پر محمد والے ایک صلوات پر تازیہ تیرا علم تیرا عزا تیری ہے، تازیہ تیرا علم تیرا عزا تیری ہے، یعنی ہر شہر میں ایک کرم و بلا تیری ہے۔ تازیہ تیرا علم تیرا عزا تیری ہے، یعنی ہر شہر میں ایک کرم و بلا تیری ہے۔ اور چاہتے ہیں جو بجھا دیں تیری مدحت کا چراغ، ان کو معلوم نہیں ہے کہ ہوا تیری ہے۔ چاہتے ہیں
دکھا دیں تیری مدحت کا چراغ، ان کو معلوم نہیں ہے کہ ہوا تیری ہے۔ مزید چار مصرے، گھر کے جس حصے کو پرچم سے سجا رکھا ہے، گھر کے جس حصے کو پرچم سے سجا رکھا ہے، نام اس حصے کا آپ کرب و بلا رکھا ہے۔ گھر کے جس حصے کو پرچم سے سجا رکھا ہے، نام اس حصے کا کرب و بلا رکھا ہے۔ یہ کہیں پرچم عباس کی لکڑی تو نہیں جو اسا ہاتھوں میں موسیٰ نے اٹھا رکھا ہے، یہ کہیں پرچم عباس کی لکڑی تو نہیں جو اسا ہاتھوں میں موسیٰ نے اٹھا رکھا ہے۔ چار مصرے، اسی طرح کے فرش پہ رہ کے فرشتوں کے برابر ہونا، فرش پہ رہ کے فرشتوں کے برابر ہونا، میری قسمت میں تھا عباس کا نوکر ہونا۔ فرش پہ رہ کے فرشتوں کے برابر ہونا، میری قسمت میں تھا عباس کا نوکر ہونا۔ بس یہی سوچ کے ہم چھت پہ سجاتے ہیں علم، بس یہی سوچ کے ہم چھت پہ سجاتے ہیں علم، ہاں ضروری ہے کسی ہاتھ کا سر پر ہونا۔ آخری چار مصرے، عباس کے پرچم کے وفادار نہ ہوتے، عباس کے پرچم کے وفادار نہ ہوتے، ممکن ہی نہیں شہ کے طرفدار نہ ہوتے۔ عباس کے پرچم کے وفادار نہ ہوتے، ممکن ہی نہیں شہ کے طرفدار نہ ہوتے۔ رگ رگ میں نمک فاطمہ زہرا کا رواں تھا، پھر کیسے میرے بچے عزادار نہ ہوتے۔ درود پڑھے بیٹا بابا سے بلند، اور میں اب میں دعوت خطاب دوں گا میرے بھائی جناب نوید عاشق پیر صاحب سے کہ وہ اپنی بارگاہ سیدہ میں اپنا نذرانہ عقیدت پیش کریں، ان کی آمد کے لیے درود پڑھ لیں میں بابا سے بلند۔ بادشاہ راضی کرنا جی،
ذکر حیدر کا سنانے میں مزہ آتا ہے، ذکر حیدر کا سنانے میں مزہ آتا ہے اور جلنے والوں کو جلانے میں مزہ آتا ہے۔ اللہ زندگی کرے اسی جی۔ سنانے میں مزہ آتا ہے اور جلنے والوں کو جلانے میں مزہ آتا ہے۔ میں بیت الحرمین کھلو کے آخ رہا کہ ہم کو اصحاب پیغمبر سے کوئی بہر نہیں، کون بھاگا تھا بتانے میں مزہ آتا۔ اساسہ دیکھ تو آئیں، عدم میں قاسموں کا کچھ اساسہ دیکھ تو آئیں، علی کے بغض کا کیا ہے خلاصہ دیکھ تو آئیں۔ ہمیں بھی بھیج دے یا رب ذرا دوزخ کے پھاٹک تک، علی سے جلنے والوں کا تماشا دیکھ تو آئیں۔ اللہ تہاڈی زندگی کرے۔ ایک سلوات سارے بڑے باواز دے بلند، بس چند منٹ ذکر مسائل۔ آؤ بادشاہوں پرسا دئیے، میں بسم اللہ کرا۔ گھر صاف کرا کے وہڑے وچ، میں بسم اللہ کرا، میں بسم اللہ کرا۔ او شیرین کنات لوائی باسر نوکر، سائیاں دے تھا باسر بھیڑتے بھا۔ میں بسم اللہ کرا، کوئی لمبی چھوڑی گل نہیں کرنی، بس پی ہے شیرین تے اجڑ گیا ہی حسین۔ میں بسم اللہ کرا، او دن آیا جس دا حسین وعدہ کیتا ہے، شیرین تو رو نہ وطن تے چلی جا۔ میں حسین وعدہ کرنا، میں اکبر دی جنگ تیرے گھر لے آتا۔ اٹھی سہیلیاں نو کوئی دن پہلے بلا لیا، اسے دن فجر دی نماز تو فارغ ہوئی ہے۔ ایک کم کیتا سی حسین وعدے، حسین روسا لے جا شہر دے، شہر دے باہر جا کے میرے پیر دے سونے پتر جدہ جدہ استقبال کر۔ زہر چلا گیا، میں کرنا گھر صاف کرا کے وہڑے وچ، او شیرین کنات لوائی اتھ باسر نوکر، سائیاں دے اتھ باسر بھیڑتے بھائی۔ او آج پہلی واری گھر میں نے او پئیا جان جا رہی ہے، کوئی تحفے تائے بڑھائے نہیں؟ آدھی کیوں نہیں بڑھائے؟ اے میری ماں جی جنہاں دے جوان پتر نے، او گل زیادہ سمجھن گیا، چیزاں بھی کھا رہی ہے۔ ایک چیز چائس سہیلیاں دے پاس ڈے کیا دی، اے لال لباس ہے لیلا دا، او اکبر کو
समुद्री पे पाक संभाला चन का से मूंद गल विच हारे इतने जुदा दाखिल होए परेशान एक अभी जहर परेशान जान जी ज्यादा है रोवन लग पे कोला क्या दी रोन मेरे दर्द रोंदा क्यों है उधर रो क्या दे तू मांग दुआ ना घर तेरे ओ हो वे जानी एक बर दी आई मैं देखाया सर सांगा ते वटी फौज यजीद दी ओ एक साग ते सर है बन रहा शिरीनो तो कुछ कह दी ही मैं नौकरी करा शिरीन तो कुछ कह दी भी मिला करा और एक साग ते सर है बन रहना तो कोई कह दी है अभी जल्दी जा मेरी सहन ने मन तू दीवार रखे ही शिरीन को कह दी देखे उन्हें तमाशा ना देखे खिदमत करे एक गिये थे वापस आए कैदी लेके नहीं आया आधे जर्नल 80,000 दीनार तेरे जमानत मांगता है आदि ठहर जा मैं उन साइयां देख के तोरे दो थैलियां लेके आई है बीबी आ गई है शिरीन अगे आई है आ कह दिए माइया कह देना इतने ना बैठो अंदर आ जाओ मेरे को बड़ा इंतजाम है असल च ना अज मेरे पीर दे सोने पुत्र दी जंज ने इत मैं नौकरा वाल ते मन बदल कीता साइडा के अम्मा बिजा इस बार सानू इत्थे ही रहन देवे जेड़े वेले तेरे पीर दे सोने पुत्र दी जान जाई ना असें इत्थों ठहरा सा आई वे कह दी सू अपना घर समझो कोई हुक्म मैं तुहाड़ी खिदमत क्या कर सकनी आ सैण फरमाया अम्मा फिजा इस नू आख साडे भरा मारे गए साडे पुत्र मारे गए सानू किसे रोवण नहीं दित्ता इजाजत देनी है तेरे घर च बह के रो लईए आदि रो लो मगर जेड़े जान जाए ना उसे ले बच सकनी ना कर शिरीन दूर गई कोई आदि हाय मेरा जवान कोई आदि हाय मेरी 6 महीने दी कमाई सैन लैन सलाम लाल हवैड़ की दहाय मेरा तो सामारिया वीर हुसैन हुसैन नाम आई वही जिम्मे जिद पारिया में हुसैन नाम बैक के वेर की तय सैन तो पास इशारा है हाथ जोड़ के अभी भी तेरे बिरादर ना हुसैन होसी चुके ना मेरे पीर का नाम हुसैन है हुसैन के नाते बैठ डगर तू अपने बिरादर पुत्रों से ना जाके बैठ कर सैनों क्या दी हाय मैं अकबर का बाबा मेरे सैन फरमाया बीबी तू कैसे ना रखे हुए इससे तो जान जा रही तेरी सैन रो मेरे सामने बो मेरे चेहरे तो वाल हटा वाल हटा है सैन रो मेरे पहचान मुंह देखता तू तो पिटी है सैन मेरी ज़ैनब सैन ते जान की थी सैनों के आदिल तू राह दे दी पये चादर ही कोई नहीं सर के आदर यो एक दर्द खा गया है मेरी जिंदगी मुका गया है ओ हाय जागी अकबर दी जिता चादर लुटा मेरी अल्लाह तो उनसे तो किताब फरमाए
ماں تو مر گئی اس جس کا ایڈا سونا پتر ٹر جائے وہ ماوا کدو زندہ رہ گیا سین فرمایا موئی نہیں میرے نال جڑکے وتی جلے سین نبی بی اکبر دی ماں کیڑی سین منہ تے بیٹھ کے آ جاں او ماں ہے اجڑی بن پیر حسین دے سینے دا تعویذ ہے کو لائی چایا ہاں لایا چہرے تے نیلے نیلے دا کہتے جسے ناز سے یزدان کا آنگل ہے کتنا ہنسی حضرت عمران کا آنگل بہت مختصر پڑھوں گا جھکتا ہے جسے ناز سے یزدان کا آنگل اور بستے ہیں خدا صبر کے غیرت کے وفا کے بستے ہیں خدا صبر کے غیرت کے وفا کے رکھتا ہے خداؤں کے نگہبان کا آنگل لگتا ہے خداؤں کے بس بہت جلدی نگہبان کا آنگن اور پھر پائے مبارک کے چھونے کو مچلتا ہے حسین پھر پائے مبارک کے چھونے کو مچلتا ہے میری بات سمجھنے سردار صاحب پھر پائے مبارک کے چھونے کو مچلتا ہے خوف کوئی اس کو گرتا ہے سنبھلتا ہے ارے لہریں جنہیں کہتے ہو لرزہ ہے یہ دریا پہ عباس کی ہے بسے اب تک وہ دہلتا ہے اور ہم نے جو طلب کی تھی زیارات خدا سے بس آخری چار مصرع میرے ہم نے جو طلب کی تھی زیارات خدا سے لو ہو گئی کربل میں ملاقات خدا بیٹھے ہو چلے ہم نے جو طلب کی تھی زیارات خدا سے میں طرف دیکھیں خدا ہم سے زیارت اس طرح نہیں کرو سردار کربل میں ملاقات ملاقات ہوتی تو بات بھی ہوتی ہے ملاقات خدا سے ہوتا نہ جو شبیر تجھے کون بچاتا ہوتی رہی اپنی تو یہی بات خدا دشت غربت کے بکی سوئے سفر جاتے ہیں دشت غربت کے مکی سوئے سفر جاتے ہیں اب رضائیں جو نہیں خاک پسند جاتے ہیں اور جلتے خیموں سے یوں نکلے ہیں وہ پیاسے بچے جیسے دانے کسی تسبیح کے بکھر جاتے ہیں جلتے خیموں سے یوں نکلے ہیں وہ پیاسے بچے
جیسے دانے کسی تسبیح کے بکھر جاتے ہیں اور رو کے پوچھا یہ سکینہ نے دکھی زینب سے جن کا بابا نہ رہے بچے کدھر جاتے. جواب سنو بے مخدومہ کا. رو کے پوچھا یہ سکینہ نے دکھی زینب سے جن کا بابا نہ رہے بچے کدھر. جواب سنا گے مخدومہ کا. بچے کدھر جاتے ہیں قید ہوتے ہیں ستم سہتے ہیں بولی زینب اور گھٹ کے پھر شام کے زندان میں مر جاتے. قید ہوتے ہیں ستم سہتے ہیں بولی زینب اور گھٹ کے پھر شام کے زندان میں مر جاتے ہیں. اور دیکھ کے زندہ رہی کیسے بہن تیری حسین. دیکھ کے زندہ رہی کیسے بہن تیری حسین. لوگ تو سن کے شہادت تیری مر جاتے ہیں. دیکھ کے زندہ رہی کیسے بہن تیری حسین. لوگ تو سن کے شہادت تیری مر جاتے ہیں.